تصور کریں، اللہ نے اتنے احسانات کیے، لیکن ان کے بعد، ان کے علاوہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان نعمتوں کا کسی کے بارے میں نہیں کہا، اے میرے بندو ہم نے تمہارے اوپر یہ احسان کیا ہے، میں نے آنکھیں دیے تو بہت بڑا احسان کر دیا، ہم نے دو ہاتھ تمہیں دیے بہت بڑا احسان کر دیا، ہم نے دو پیر تمہیں عطا کیے ہم نے بہت بڑا احسان کر دیا، مال دیے، اولاد دی، اور اسی طریقے سے زندگی، اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے شہرت اور تمام چیزیں اللہ تعالیٰ نے تم کو دی ہے، اللہ تعالیٰ یہ کہیں نہیں فرمایا کہ ہم نے تمہارے اوپر احسان کیا ہے، لیکن ایک احسان کا ذکر اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر کیا ہے۔ اٹھائیے سورہ آل عمران آیت نمبر 164 کو پڑھیے، اللہ فرماتا ہے لَقَدْ مَنَّ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ اِذْ بَعَثَ فِي أَنفُسِهِمْ رَسُولًا مِّنْهُمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ۔ اللہ فرماتا ہے آئے میرے بندو میں نے تو کسی احسان کا تمہارے پر ذکر نہیں کیا ہے، کسی احسان کے بارے میں ہم نے تو تم کو بتایا نہیں، لیکن ایک ایسا احسان میں نے تمہارے پر کیا ہے جس کو میں تمہیں یاد دلانا چاہتا ہوں۔ تم جانوروں جیسی زندگی گزار رہے تھے، حرام و حلال کی تمیز تمہیں معلوم نہیں تھی، تم دنیا کے اندر تھے، چلنے کا طریقہ پتہ نہیں تھا، تم سونے کا طریقہ تمہیں معلوم نہیں تھا، کیسے شادی کرو گے یہ بھی تمہیں طریقہ معلوم نہیں تھا، مرنے کے بعد کیا ہوگا یہ ساری چیزیں تمہیں کچھ بھی معلوم نہیں، لیکن اللہ تبارک و تعالی نے تمہارے اوپر یہ احسان کیا۔ لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم، کہ تم ہی میں سے مومنین کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے تم ہی میں سے ایک رسول کو بھیج دیا۔ آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے۔اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔